Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نماز یاد ہے روزہ بھی ان کو یاد رہا طواف خانے کعبہ بھی ان کو یاد رہا وعید قربان کا بکرا بھی ان کو یاد رہا غضب یہ ہے صفا مروہ بھی ان کو یاد رہا مگر وہ دست نبی پر امیر یاد نہیں عجیب لوگ ہیں روزے غدیر یاد نہیں ہے ایسا زوم کے قول نبی بھی یاد نہیں چلے یوں تیز رہے زندگی بھی یاد نہیں اندھیرے گھر میں رہے روشنی بھی یاد نہیں درے رسول سے ہٹ کر علی بھی یاد نہیں خود اپنے ہاتھ سے اپنا گلا مروڑا ہے غدیر چھوڑ کے تم نے خدا کو چھوڑا ہے وہ جس کو مد مقابل علی کے لاتے ہو لقب کی خوشبو لگا کر جسے سجاتے ہو خلیفہ جس کو محمد کا تم بتاتے ہو روایتوں کے سہارے جسے اٹھاتے ہو بناتا خاک سے وہ مثل خاک ہو جاتا علی نہ کرتے مدد تو ہلاک ہو جاتا ہمارا رتبہ رومان کم نہیں ہوتا جو مال دنیا نہ ہو ہم کو غم نہیں ہوتا کسی بھی شخص کا ہم پر کرم نہیں ہوتا سوا حسین کے غم کوئی غم نہیں ہوتا ہم ہر مقام پر عصمت معاف والے ہیں ہمیں یہ فخر کہ ہم بوت تراب والے ہیں الائن ولایت غدیر کے بعد عمر ابن خطاب بیان کرتے ہیں کہ میرے پہلو میں ایک خوبصورت نوجوان شخص کھڑا تھا کہ جو مجھ سے کہہ رہا تھا اے عمر رسول اسلام کے عہد و پیمان کو سوائے منافق کے کوئی نہیں توڑے گا رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ خوبصورت نوجوان کوئی اور نہیں بلکہ جبریل امین تھے۔